السلام علیکم، میں ہوں عامر اور آج آپ کے لیے لے کے آ رہا ہوں شکرپنیاں کا ولاگ، اور دیکھیے گا انشاءاللہ بہت اچھا کرنے کی کوشش کریں گے کہ بہتر سے بہتر ایکسپلور کر سکیں، اور یہی کوشش ہے. اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب اور لائک لازمی.
السلام علیکم. تو ہم پہنچ چکے ہیں پاکستان مونومنٹ اور یہ کافی اچھی جگہ ہے, پرسکون جگہ ہے اور دیکھ سکتے ہیں کہ اس ٹائم لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں اور آگے ہم آپ کو مزید دکھاتے ہیں کہ یہاں پہ کیا کیا موجود ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کتنی خوبصورت جگہ ہے, یہاں سے جو ویو آ رہا ہے وہ بہت ہی کلاس کا آ رہا ہے, تو آپ لوگ لازمی یہاں پہ وزٹ کیجیے گا.